personally witnessed tremendous progress, phenomenal progress of this great country, Turkey, under visionary and dynamic leadership of President Tayyip Erdogan. Today, Turkey's export have touched more than $260-70 billion. وزیر اعظم شہباز شریف کا تین روزہ دورہ ترکی ایئرپورٹ پر شاندار استقبال ترکی پاکستان بزنس فورم سے خطاب میں وزیر اعظم بولے کہ پاکستان اور ترکی کے تاریخی تعلقات ہیں ترکی نے صدر طیب اردوغان کی قیادت میں ہر شعبے میں بے پناہ ترقی کی ترکی کی برآمدات $270 ارب سے بڑھ گئی ہیں ترک قوم کبھی اپنے دوستوں کو نہیں بھولتی ترکی نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ترکی سے تجارت بڑھائیں گے وزیراعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس عمران خان اور وزیراعلی خیبر پختونخوا کے بیانات کی کمیٹی تشکیل دے دی گئی کمیٹی بیانات کا جائزہ لے کر لائحہ عمل مرتب کرے گی کابینہ کی لانگ مارچ کو مسترد کرنے پر عوام کو مبارکباد 25 مئی کو غیر قانونی کام بغاوت کے زمرے میں آتا ہے گلگت بلتستان کے وزیراعلی نے بھی پولیس پر حملہ کیا سیاسی سرگرمی نہیں ریاست پر حملے کی کوشش کی گئی تھی رانا ثناء اللہ کی بریفنگ